اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه الله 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار عام نبی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم آئے درودی وار مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا بارہ ربیع الاول کو آیا آیا وہ در یتیم بارہ ربیع الاول کو آیا آیا وہ در یتیم ماہ نبوت مہر رسالت ماہ نبوت مہر رسالت صاحب خلقِ عظیم مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول نورِ سراپا چاند سا چہرہ نورِ سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا جبرائیل آئے جھولا جھولانے لوری دے دی شان جبرائیل آئے جھولا جھولانے لوری دے دی شان سو جا رحمت عالم سو جا رحمت عالم میں تیرے قربان مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا میرے پیارے پیارے آقا میرے پیارے پیارے